सारा दिन का ना मेरा दिमाग जो है ठिकाने पर नहीं है। मुझे कोई समझ नहीं आ रहा कि मैंने क्या करना है। एक तो ये है कि मेरे अपने मामलात कुछ इस तरह के हैं, जैसे कहते हैं ना कि इंसान दर-बदर हुआ पड़ा है। तो वहीं मामलात मेरे साथ भी इस वक़्त हुए हैं। कभी यहाँ जाता हूँ, कभी वहाँ जाता हूँ, भटक ही रहा हूँ। और बाकी जो सबसे बड़ी तकलीफ़ दह बात है वो घर की तरफ से। एक तो ये है कि मैं, जैसा कि आपको पता है कि मेरी वाइफ़ गुर्दों की मरीज़ है, गुर्दों की उसे तकलीफ़ होती है। और साथ हालाँकि अभी उसकी मेडिसिन चल रही है, साथ बच्चे भी बीमार हो गए। चलो मान लिया अभी मौसम जो है वो आगे पीछे हो रहा है, जिसकी वजह से बुखार, नज़ला, ज़ुकाम और ये सारी तकलीफ़ें मौजूद हैं। लेकिन मैं ये सोच कर घबरा रहा हूँ कि मेरी वाइफ़ कैसे मैनेज कर रही है, कैसे वो मैनेज कर पाएगी। इधर मुझे इस चीज़ की तकलीफ़ है कि मैं कभी यहाँ पर होता हूँ, कभी वहाँ पर होता हूँ। और पीछे से जब इस तरह की तकलीफ़ होती है, आज मैंने जब घर फ़ोन किया, मैं अक्सर ना अफ्तार से ना थोड़ा देर पहले घर फ़ोन करता हूँ और हाल अहवाल पूछ लेता हूँ। तो पता चला है कि जी वो मेडिसिन लेने के लिए आए हैं और रात का वक़्त है, वहाँ पर शाम शाम का मतलब अंधेरा छा चुका है। तो मुझे यकीन करें ना बड़ी तकलीफ़ हुई कि मैं होता था वहाँ पर, तो कम अज़ कम ये सारे जो मसले मसाइल होते थे वो तो ना होते। मैं यहाँ पर हूँ, ना यहाँ पर उनका कोई फ़ायदा मैं कर पा रहा हूँ, ना उधर उनका कोई फ़ायदा हो रहा है। तो आज सारा दिन से जब से मैंने घर बात की है, तब से ना मेरा दिमाग जो है वो बहुत ख़राब हुआ पड़ा है। और मैं सोच रहा हूँ कि यार मेरे तो मामलात यहाँ पर भी ठीक नहीं हो रहे। भले ही मुझे अभी 3 महीने हुए हैं यहाँ पर आए हुए, लेकिन उसके बावजूद भी कोई मुझे सुराग नहीं दिखाई दे रहा कि मैंने क्या करना है, मैंने कहाँ जाना है। और पीछे अपनी फैमिली की तरफ देखता हूँ तो वो अलहदा मुझे तकलीफ़ होती है। एक चीज़ का मैंने अंदाज़ा लगाया है कि अगर आप बाल बच्चेदार हैं, आपके बच्चे छोटे हैं, आपकी फैमिली है, और परदेस आने का जो है ना वो कभी भी ख़तरा मोल नहीं लेना चाहिए। हाँ, अगर आपके घर में आपके माँ बाप मौजूद हैं, आपके वालिद साहब हैं, आपका छोटा बड़ा भाई है जो कि आपकी फैमिली का साथ दे रहा है, तो चलो ठीक है, फिर तो समझ आती है कि घर उनके सहारे चल जाता है। लेकिन जब आपके पास इस तरह के भी मामलात हो ना, तो आप ही घर के खुद कफ़ील हों, आपने ही सारा कुछ करना है, बाहर का भी करना है, घर का भी करना है, तो कभी भी ऐसी सूरत-ए-हाल में किसी को गलती नहीं करनी चाहिए कि अपने घर में इस तरह बीवी बच्चों को छोड़कर आ जाए। देखें, आप मुझसे लाख इख्तिलाफ़ कर सकते हैं। अभी कई मेरे बहन भाई मुझे कहेंगे कि तुम्हें ये पहले सोचना चाहिए था। देखें, हर चीज़ जो है ना इंसान के बस में नहीं होती। कोई भी इंसान जो होता है वो ठोकरें खाने के लिए ना या तकलीफ़ें बर्दाश्त करने के लिए आगे नहीं बढ़ता। हर इंसान का दिल यही होता है कि वो अपनी ज़िंदगी में कुछ करे। मैं यहाँ पर क्यों? मैं यहाँ पर हूँ तो अपने फैमिली के लिए हूँ। अब ये है कि मैं बाल बच्चेदार आदमी हूँ और जब मैं उनके बारे में सोचता हूँ तो यकीन करें कि मुझे बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है कि वो कैसे मैनेज कर रहे होंगे। और अब मैंने यही मेरा अभी देखें ना, मैं वीडियो बना रहा हूँ, मैं आप सब के सामने बैठा हुआ हूँ। पता नहीं ये मेरा कोई फ़ैसला जो मैं सोच रहा हूँ ज़हन में, ये ठीक हो या गलत हो। कोई भी जो हम फ़ैसला करते हैं ना, उसका रिज़ल्ट हमारे हाथ में नहीं होता। और अभी यहाँ आने का जो मेरा फ़ैसला था, वो भी अल्लाह बेहतर जानता है कि बेहतर है या गलत है। लेकिन अब मैंने महसूस ये किया है कि अगर इस तरह के मामलात चलने हैं ना, तो मुझे वापस चले जाना चाहिए। कम अज़ कम ये है कि
پکا نہیں تو میں چھٹی لگوا کر یہاں سے چلا جاؤں، کم از کم اتنا ہو کہ کسی کو کہہ جاؤں کوئی جاب وغیرہ اگر مل جائے، اگر پکی بات ہو جائے تو میں 3-4 مہینے کی چھٹی لے کر چلا جاؤں۔ یہاں پر تو میرے اخراجات بھی نہیں پورے ہو رہے، پاکستان جاؤں گا کم از کم یہ تو ہوگا نا، گھر میں جا کر اپنے بال بچوں کے ساتھ ہوں گا، کچھ اخراجات جو بھی ہوں گے تو سب کے ساتھ بیٹھ کر کھانا تو کھا لوں گا۔ تو یہاں پر مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے نا، یقین کریں کہ جب میں کسی کے سر پر بیٹھا ہوا ہوتا ہوں کہ یہ محتاجی جو ہوتی ہے نا، وہ بہت بری چیز ہے، بہت بری چیز ہے، اور مجھے ہر وقت نا اندر سے کاٹتی رہتی ہے کہ یار کیا ہوگا۔ اب یہاں سعودی عربیہ کے معاملات بڑے سخت ہیں، قانون بڑے سخت ہیں۔ اگر آپ کوئی بھی ایسا ویسا کام کرتے ہوئے جو کہ آپ کو اجازت نہیں ہے تو وہ کرتے ہوئے پکڑے جائیں تو آپ کو جرمانہ ہو سکتا ہے، ڈپورٹ آپ کو کیا جا سکتا ہے، اور یہ ساری صورتحال۔ تو ایسے معاملات میں بھی ڈر لگتا ہے کہ یار بندہ کیا کرے۔ تو میں نے آپ فیصلہ آپ لوگوں کے بھی سامنے دیکھیں، پتہ کیا بات ہے، میں اکیلا ہوں، میں کسی سے اگر کسی سے مشورہ کروں گا تو مجھے یہی لوگ کہتے ہیں کہ نہیں جی جو کچھ مرضی ہے کر لیں آپ کو، جو کیونکہ اگر آپ کسی کے سر پر بیٹھے ہوئے ہوں نا تو اس نے یہی کہنا ہے کہ بھائی جو مرضی ہے کریں، آپ جو آپ کو فیصلہ اچھا لگے وہ کریں۔ تو اب آپ لوگ بھی مجھے یہ بتائیے گا، ہو سکتا ہے کہ میں فیصلہ غلط کر رہا ہوں، مجھے یہ ہے کہ میں کم از کم جاؤں، پیچھے واپس جاؤں گا تو یار مجھے پھر وہی ہوتا ہے کہ یار میں علاج معالجہ کیسا کرا پاؤں گا، وہ تکلیف علیحدہ، یہاں پر آنے کا جو مقصد تھا وہ بھی فوت ہو جاتا ہے۔ لیکن کم از کم یہ ہے کہ میں ان کے پاس تو ہوں گا، اگر کہیں پر آنا جانا ہو، بھاگ دوڑ کرنی ہو تو میں ساتھ تو ہوں گا نا یار۔ آدھی رات کو میری وائف کو تکلیف ہو جاتی تھی، گردوں کی، اسے درد ہو جاتا تھا تو میں موٹر سائیکل نکالتا تھا اور انہیں ساتھ لے کر ہاسپٹل لے جاتا تھا، وہاں پر جا کر ان کو انجیکشن وغیرہ، یہ نا انجیکشن لگتے ہیں تو گردے کی تکلیف جو ہے نا وہ ختم ہو جاتی ہے۔ تو میں نہیں ہوں گا تو کون جائے گا ان کے ساتھ؟ آپ کہیں گے کہ یہ چیزیں آپ کو پہلے سوچنی چاہیے تھی، لیکن دیکھیں میں نے یہ چیزیں سوچی ہوئی تھی، مجھے یہ تھا کہ یار میں یہاں پر آؤں گا، چلو مہینے ڈیڑھ بعد میرا کوئی نہ کوئی کام جو ہے نا وہ بن جائے گا تو کم از کم حالات بہتری کی طرف چلے جائیں گے، پیچھے بھی کچھ سکون ہو جائے گا۔ لیکن جس طرح کی صورتحال چلی ہوئی ہے، مجھے یقین کریں کہ بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے اب تو۔ اور باقی یہ بھی مسئلہ ہے کہ اگر میں فیصلہ کر لیتا ہوں یہاں سے جانے کا تو میں جاؤں گا کیسے؟ یہ ایک علیحدہ تکلیف دہ بات ہے کہ میں یہاں پر نہ اخراجات پورے کر پا رہا ہوں، نہ پاکستان کی صورتحال علیحدہ پریشان کن ہے، اور اگر میں فیصلہ ہو بھی جاتا ہے کہ میں یہاں سے چلا جاؤں، یا میں کسی سے کہہ کر کہوں کہ یار مجھے 3-4 مہینے کی نا چھٹی لگوا دیں، تو اگر تو حالات ٹھیک ہو گئے، کسی نے بعد میں کہا کہ آپ کے لیے یہاں پر نوکری پکی ہے تو پھر اور معاملات ہیں، تو پھر آ جاؤں گا، اگر نہ ہوا تو پھر پاکستان میں ہی رہ جاؤں گا۔ لیکن یہ ہے کہ یہاں سے جانے کا بھی بہت بڑا مسئلہ ہے کہ اگر میں ڈیسیژن لے بھی لیتا ہوں کہ میں یہاں سے چلا جاؤں۔ آج میں نے اپنی وائف سے بات کی تھی اس بارے میں کہ یار مجھ سے نہیں دیکھا جاتا کہ اس طرح کے حالات ہوں، تو وہ کہتی ہے کہ آپ کی جیسے مرضی، لیکن آپ آئیں گے کیسے واپس؟ تو میرے لیے تو یہ بھی ہر طرف سے نا، یقین کریں کہ اس وقت حال کی گھڑی میں اپنے آپ کو نا بڑا پھنسا ہوا محسوس کر رہا ہوں، نہ آگے بڑھ پا رہا ہوں، نہ پیچھے ہٹ سکتا ہوں، نہ آگے بڑھ سکتا ہوں۔ تو
یہ ضرور کم از کم اتنا آپ بہن بھائیوں کی طرف سے حوصلہ ہو جاتا ہے، تسلی ہو جاتی ہے کہ کوئی اچھا مشورہ آپ دیں گے۔ میں کیا کروں اس صورتحال میں؟ مجھے کیا کرنا چاہیے؟ واپس چلے جانا چاہیے کہ نہیں؟ کیونکہ گھر کے حالات بھی جو ہے نا وہ بھی کم از کم یہ ہے کہ کم یا زیادہ اپنے فیملی کے پاس تو تھا نا، ان کو تکلیف تو نہیں ہو رہی تھی اس چیز کی کہ انہیں ان حالات سے گزرنا پڑ رہا ہے۔ چلو میں بھی یہاں علیحدہ تکلیف میں ہوں، وہ وہاں پر علیحدہ تکلیف میں۔